औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम सलीम अख्तर है और मैं डीएचए सिटी सेक्रेटरी टेक्लेरिया। आज मैं डीएचए ऑफिस के अंदर मौजूद हूँ और मेरे साथ जो हैं कर्नल काशिफ साहब जो हैं, जो कि डीएचए सिटी मार्केटिंग के हेड हैं, आज मेरे साथ मौजूद हैं। आज हम इनसे कुछ बातें करेंगे डीएचए सिटी के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आप लोगों ने, एडमिनिस्ट्रेटर आसिम साहब ने, आप पूरी टीम ने हमेशा टेक्लेरिया को बैकअप किया है, सपोर्ट किया है और हमारे साथ जुड़े रहे हैं। मन जो भी तजावीज़ हुई हैं और उस पर आप लोगों ने जो है गौर भी किया और उसको एक्सेप्ट भी किया है, इसके लिए मैं आप तमाम लोगों का बहुत मशहूर हूँ, टेक्लेरिया की जानिब से और टेक्लेरिया की तमाम मेम्बरान की जानिब से। काशिफ साहब, मैं बेसिकली इलेक्शन जो हमारे अभी हुए और डीएचए सिटी में मैं इलेक्ट होकर आया, तो आपसे आज मेरी पहली मीटिंग है, तो आपको टाइम देने के लिए बहुत शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया। मैं कुछ बातें करना चाहूँगा डीएचए सिटी के हवाले से। जैसे अभी डीएचए सिटी की रीनेमिंग हुई है, रिब्रांडिंग हुई है और फेज़ 9 और फेज़ 10 साउथ और नॉर्थ जो है वो आप लोगों ने जो है उसको डिस्क्राइब किया है। तो थोड़ा सा इसके बारे में हमारे तमाम मेम्बरान को बताएं कि सर ये है बेसिकली क्या और ये रीनेमिंग क्यों हुई। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, और आप तमाम लोग जो कि नई इंतज़ामिया है टेक्लेरिया की, वो हमारी तरफ से तहे दिल से मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और इंशाल्लाह जिस तरह पहले भी जो मैनेजमेंट थी, जो हमारे साथ बहुत अच्छे तरीके से हमने काम किया साथ मिल के डीएचए की बेहतरी के लिए, तो आपके साथ भी इंशाल्लाह मिलकर हम डीएचए की बेहतरी के लिए ही काम करेंगे इंशाल्लाह। और मुझे बड़ी उम्मीद है, क्योंकि बड़ी वाइब्रेंट इंतज़ामिया है इस दफ़ा की, और पिछले इंतज़ामिया से एक दिली लगाव सा बन गया था हमारा, तो इंशाल्लाह आपके साथ भी ऐसे ही होगा इंशाल्लाह। अच्छा सर, आप देखें अगर तो डीएचए एक ब्रांड नेम है, बिल्कुल, और यहाँ पे जो डीएचए है उसमें फेज़ 1 से लेकर और 8 तक बने और फिर उसको डीएचए सिटी बनाया गया। लेकिन बाद में शायद जो एक डीएचए के ब्रांड की जो कंटिन्यूएशन है उसको फोकस करने के लिए या उसको कंटिन्यू करने के लिए डीएचए फेज़ 9 और फेज़ 10 जो है उनको ये रीनेम किया। अब इससे आप देखेंगे कि ओवरऑल एक अच्छा फ़र्क भी मार्केट पे पड़ेगा। ज़ाहिर बात है, डीएचए फेज़ 9 जब उसको कहें या डीएचए सिटी कहें, क्योंकि मैंने देखा था लोग जनरली इसको फेज़ 9 ही कहते थे। जी बिल्कुल, डीएचए सिटी फेज़ 9 कहते थे, वो दोनों चीज़ें इस्तेमाल होती। तो अब ये होगा कि अभी इसको ये डीएचए फेज़ 9 और डीसी के नॉर्थ भी एक अजीब सा लगता था, तो अब वो डीएचए फेज़ 10 हो गया। तो मेरे ख्याल में लोग ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो जाएगी, और जब एक ब्रांड नेम पूरे तरीके से जुड़ जाएगा और उसके अम्ब्रेला के नीचे आ जाएगा तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, सेट हो जाएगी। अच्छा, यानी कि इसको आपने सीक्वेंस कर दिया, डीएचए फेज़ 8 और फेज़ 9, ताकि लोगों को रिजेम्बलेंस महसूस हो कि ये अलग नहीं है। और फिर दूसरी चीज़ ये कि मलीर एक्सप्रेस पे जिस तेज़ी से तकमील के मराहिल की तरफ जा रहा है, तो उसके बाद यहाँ से कयूमाबाद से या डीएचए से और उस इलाके का जो फासला है वो बस 30 मिनट्स में, यानी कि ऑलमोस्ट कनेक्टिविटी हमें नजर आती है इन फ्यूचर। और मेरे ख्याल में जो हमारा मलीर एक्सप्रेस वे जो है वो विद एयर जो है वो मूवेबिलिटी के काबिल हो जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। और डीएचए सिटी ऑलरेडी जो है लिवेबिलिटी है वहाँ पे है और लोग रह रहे हैं और बड़ा अच्छा एटमॉस्फेयर है, बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट है, और मेरे हिसाब से जो है वहाँ पर एमिनिटीज़ भी हैं और यूटिलिटीज़ भी मौजूद हैं वहाँ पर। तो दूसरा ये मुझे बताएं कि जैसे फेज़ 9 तो हम इसको कहते हैं डीएचए सिटी को, फेज़ 10 जो है इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे, जो फेज़ 10 की जो लोकेशन और उसका जो ऑन ग्राउंड जो है इसके अभी क्या प्रोग्रेस है। फेज़ 10 जो है वो अभी इस वक्त टाउन प्लानिंग की स्टेज से गुजर रहा है, और ज़ाहिर बात है कि एक बड़ा एरिया है, उसकी टाउन प्लानिंग में टाइम लगता है, क्योंकि जो डीएचए सिटी की टाउन प्लानिंग में हमें खामियां नज़र आईं, वो हम नहीं चाहते कि वो फेज़ 10 की टाउन प्लानिंग में वो खामियां हों। तो उसको बड़ा डेलिब्रेटली चीज़ों को देखा जा रहा है, और नंबर ऑफ प्रेजेंटेशंस हो चुकी हैं। इट इज़ ऑलमोस्ट इन दी अप्रूवल स्टेज पे आ रहा है। तो जैसे ही वो अप्रूव होगा तो उसके बाद फिर इसकी टाउन प्लानिंग स्टार्ट हो जाएगी।
اور آپ نے دیکھا کہ جو انٹرچینج آلریڈی بنی ہوئی ہے اس میں آلریڈی اس کے فیز 9 اور فیز 10 کی کنیکٹیوٹی کو نظر آتی ہے رکھا گیا ہے کہ اس کے لیے صرف آپ نے ایک روڈ کھولنا ہے اور آپ کی کنیکٹیوٹی آپ اپروچ کر لیں گے. بالکل زبردست ہو گیا. ایک چیز میں ہائی لائٹ ضرور کروں گا، بلکہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ لنک روڈ جو N5 اور M9 کو ملا رہا ہے، اٹ از 95% کمپلیٹ. گڈ. اور یہ 22 کلومیٹر کا روڈ ہے اور اس میں تقریباً کلورٹس ہیں، کچھ بریجز ہیں اس کے اندر، 7 بریجز ہیں شاید، اور یہ کنکریٹ کا روڈ ہے. کنکریٹ روڈ ہے. اچھا، ابھی اس کے بننے سے، اور یہ بالکل ہماری دیوار کے ساتھ سیکٹر 4 ایئر وائی لگونا سیکٹر 1 اس کی دیوار کے ساتھ آپ کے کنیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا سا براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں تو لانڈی انڈسٹریل ایریا اور بن قاسم انڈسٹریل ایریا، یہ وہ 2 انڈسٹریل ایریا ایسے ہیں کہ جہاں کے لوگ وہاں پر آتے ہیں نارتھ نازا آباد سے یا PECHS سے یا یہاں سے جاتے ہیں وہاں پہ، اور کافی ٹائم لگتا ہے پہنچنے میں. اب یہ جو فیز 9 ہے یہ ان لوگوں کے لیے ایک ٹارگیٹڈ ریزیڈینشل ایریا ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی فیکٹری سے نکلے اور وہاں پہنچ گئے. اپروچیبل بہت ایزی، اپروچیبل ایزی ہو گیا. اور اسی طرح یہ جو فیکٹریز ہیں یا جو آفیسز ہیں ان کے ہیڈ آفیسز بھی بن سکتے ہیں یہاں پہ DHS میں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو کراچی کی جو نیچرل ایکسپینشن ہے یہ ساری ابھی موٹر وے کی طرف جا رہی ہے. تو اس نیچرل ایکسپینشن میں اب آئی چندری گڑھ روڈ پہ اتنا زیادہ رش شروع ہو گیا کہ آپ پاسبلٹی نہیں ہے. تو اب لوگ اپنے ہیڈ آفیسز جو ہیں وہ شفٹ کریں گے. تو اگر یہ کوئی لانڈی انڈسٹریل ایریا میں، کورنگی انڈسٹریل ایریا میں کچھ لوگ اگر شفٹ ہونا چاہتے ہیں فیز 9 میں، وہاں پہ اسکول بھی ہے، کالج، یونیورسٹی کیمپس اور باقی چیزیں موجود ہیں، تو دے کین کم اینڈ اسٹارٹ لیونگ دیئر. اچھا، یہ مجھے بتائیے گا کاشف صاحب کہ جس طرح کی آپ نے رینیمنگ کی ہے، ری برانڈنگ کی ہے، اچھا یہ کچھ ہمارے ریئلٹرز ہیں یا ہمارے بھی کوشچنز ہوتے ہیں، سوال ذہن میں ہوتے ہیں کہ یہ جو آپ کی جو ٹرانسفر انفراسٹرکچر جو ہے اس کی چینجنگ ہوگی یا یہ سیم رہے گا؟ یہ جو ہماری ممبرشپ ہوتی ہے DHC کی سیپریٹ ہے، DHC کی سیپریٹ ہے، کیونکہ اب اس کو کنیکٹیوٹی کے ساتھ ہم نے فیز 8 کے بعد فیز 9 ہم اس کو کہتے ہیں، تو اس میں بھی کوئی چینجنگ کریں گے یا یہ اس کا جو ڈیزائن ہے ٹرانسفر کا وہ الگ ہی رہے گا؟ میرے خیال میں فار دی ٹائم بینگ تو نہیں ہوگی. بعد میں کس اسٹیج پہ ہوتی ہے وہ بھی ہم کہہ نہیں سکتے، لیکن یہ کہ اس میں ہم آپ کو کلیئرٹی لے کے اس پہ آپ کو بتا بھی دیں گے ڈیفٹل ایریا کو کہ اس کا کیا ہوگا. لیکن فار دی ٹائمنگ مجھے نہیں نظر آ رہا. اچھا، فار دی ٹائمنگ سیم پروسیجر کے تھرو ہم ٹرانسفر کرائیں گے. جی بالکل. اچھا، دوسرا یہ مجھے بتائیے گا کہ DHC سٹی کے حوالے سے کہ جو اپ کمنگ اٹریکشن جیسے تھیم پارک آپ کا جو آئی تھنک سو وہ بھی کمپٹیشن کے اوپر ہے، اور اس کی جو ہے انوگریشن کب تک ہوگی اور وہ کب تک فٹ فالنگ ہو سکے گی، لوگ کب تک وہ آ سکیں گے وہاں پر، اور مزید اپ کمنگ اٹریکشنز کیا آنے والی ہیں اس کے بارے میں تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیں، ہمارے ڈیپٹیشنز کو بتائیں، تاکہ وہ ان کو پتہ چل سکے کہ مزید اٹریکشنز کیا ہیں ہماری. پچھلے دنوں آپ لوگوں نے شاید سنا بھی ہوگا کہ کچھ فورن انویسٹرز بھی آئے تھے وہاں ہمارے پاس، اور انہوں نے اپنی دلچسپی ظاہر کی ہے بہت سارے پروجیکٹس کے اندر. جہاں تک ایڈونچر پارک کا تعلق ہے، ایڈونچر پارک کے جو آپریٹرس لگے ہوئے ہیں وہ تو سارے کمپلیٹ ہو گئے. ابھی وی آر گوئنگ فار جو اس کا سپورٹنگ انفراسٹرکچر ہے، وہ سپورٹنگ انفراسٹرکچر کو ہم اس پہ لے کے جا رہے ہیں پری فیب پہ، تاکہ وہ جلد سے جلد کمپلیٹ ہو اور وہاں پہ لوگوں کے لیے ایک ریزورٹ ٹائپ بنا دیا جائے. ایک تو یہ والا ہے. DC کے ہائٹس کا آپ کے سامنے بالکل ہے. اور ابھی حالات اس طرح کے ہوئے ہیں جہاں پہ کہ کنسٹرکشن انڈسٹری بالکل بیٹھ گئی ہے، اور کاسٹ بہت زیادہ ہائی ہو گئی ہے. پھر اس کے بعد ریئل اسٹیٹ میں بھی لوگوں کی دلچسپی ختم ہو رہی ہے اور لوگ دوسری سائڈوں پہ جا رہے ہیں. بالکل. تو ان حالات میں کسی پروجیکٹ کو لانچ کرنا وہ اتنا مناسب نہیں ہے، لیکن یہ کہ جیسی حالات کچھ بہتر ہوتے ہیں تو کچھ چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی بہت جلد، اور وہ آپ کو سرپرائز بھی دیں گی. ہو سکتا ہے کہ اسی مہینے میں. چلیں گڈ، یہ اچھی نیوز ہے. کاشف صاحب نے بتایا کہ نیکسٹ منتھ میں بھی کہ کوئی بیسٹ سرپرائز ہو آپ لوگوں کے لیے. بیسیکلی مارکیٹ کی جو انالسٹ ہے، جو ہماری اکانومی ہے اس وقت اسٹیبلٹی نہیں ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہے، فائنینشیل ایشوز ہیں، اور ہمارے فارن انویسٹرز جو ہیں وہ تھوڑا سا جو ہے وہ شیکی ہوئے ہیں، کیونکہ وہ ایشوز آپ تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ نیشنل لیول پہ ہیں.
لیکن اس کو دیکھتے ہوئے پھر بھی کاشف صاحب نے جو ہے دیکھیں ہوپ از دا بیسٹ کہ ہمیں امید نہیں چھوڑنی چاہیے اور ہمیں اپنا کام کرتے رہنا چاہیے. اسی مارکیٹ کے اندر لوگ کام بھی کر اور اپنا روزگار بھی کما رہے ہیں. ٹیچر سٹی کے اندر جو ہے ڈینومینیشنز بہت زیادہ ہیں کام کرنے کی. پلاٹس جو ہے ویریشنز ہیں 25 لاکھ سے لے کر 10 کروڑ تک کی آپ کو آپشن ملتے ہیں وہاں پر کام کرنے کے. سب سے بڑی بات یہ کہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں جو آپ کے وہاں پر جو فارم ہاؤسز وغیرہ ہیں وہ مجھے بڑے اٹریکٹ کرتے ہیں. اس پر بڑے چیپ ریٹ کے اوپر ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ کے فارم ہاؤسز کی جو کنسٹرکشن کاسٹ ہے میرے خیال میں اس وقت 100 ملین سے اوپر وہی چلے گی ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے, بہت زیادہ. لیکن اس وقت جو ایک کاسٹ ہے آپ کے فارم ہاؤسز کی ہمیں 70-80 ملین کے اندر آئی تھنک سو اس وقت وہ 80 ملین 90 ملین میں. میں یہ کہتا ہوں کہ میں اپنے ویورز کو کہوں گی یہ بیسٹ اپارچونیٹی ہے اس وقت بائنگ کی. آپ کنسٹرکٹڈ پراپرٹی ڈی ٹی سی میں بائنگ کریں اور پلاٹ بھی لیں اور یہ بیسٹ انویسٹمنٹ ٹائم ہے اور اس وقت بڑی لو کاسٹ ہے اور یہ ان شاء اللہ تعالیٰ بہت بہتر ہوگا. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کاشف صاحب اگر ہم فارن ابراڈ جاتے ہیں وہاں میں نے نارملی دیکھا ہے ڈاؤن ٹاؤنس کو لوگ اوائڈ کرتے ہیں, وہ کاسٹ بھی ویری کرتی ہے اور وہ لوگ جو ہے اوپن ایریا میں رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں پاکستان میں بھی یہ ٹرینڈ آ رہا ہے میرے حساب سے. آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈی ٹی سٹی کے اندر دیکھیں بہترین ویدر ہے, ایٹماسفیئر بہت زبردست ہوتا ہے, جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں بڑا اچھا فیل ہوتا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ رہنے کے لیے ایک بہت اچھی جگہ ہے. میں تمام لوگ جو مجھے دیکھ رہے ہیں جو مجھے سن رہے ہیں میں صرف ایک جملہ ضرور کہوں گا کہ فیوچر از ڈی ایچ سٹی. جو ریزیڈینشل لینڈ ہے ٹول پلازا سے لے کر اور نوری آباد تک جو M9 اس کی لائف لائن از ملیر ایکسپریس وے. دی ڈے ملیر ایکسپریس وے از کمپلیٹڈ اس دن یہ پورا کراچی جو ہے وہ شفٹ ہو جائے گا. اگر آپ دیکھیں تو ایجوکیشن سٹی بہت ساری آ رہی ہے. بالکل. پھر تمام جو بڑی یونیورسٹیز ہیں وہ ہمیں بھی اپروچ کر رہے ہیں کہ ہم اپنا کیمپس کھولنا چاہتے ہیں. پھر ایک سب سے امپورٹنٹ چیز کہ شوکت خانم ہاسپٹل کی OPD سٹارٹ ہو رہی ہے دسمبر 2023 میں. اچھا گڈ سر, یہ ایک بہت اچھی نیوز ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ جا کے اس کو وزٹ کریں تو اس کے اندر ان کی مشینری لگنا شروع ہو گئی ہے. ان کے جو OPD رومز ہیں وہ آلموسٹ اس کا فرنیچر آ گیا ہے. 600 پیرامیڈکس کے ساتھ یہ OPD سٹارٹ ہوگی. اب آپ اندازہ کریں کہ 600 پیرامیڈکس جو ہیں ان کو رہنے کے لیے کوئی جگہ چاہیے. بالکل. پھر بلوچستان سے جو پیشنٹس آئیں گے, جو سندھ سے پیشنٹس آئیں گے, اب ہمارے یہاں ایک سوشل آبلیگیشن ہے کہ ایک پیشنٹ کے ساتھ 2 سے 3 اس کے اٹینڈنٹ آتے ہیں. انہوں نے کہیں پہ رہنا ہے, کہیں پہ کھانا ہے, سارا کچھ لیبلٹی چاہیے ان کو, پوری کمپلیٹ چاہیے, سراؤنڈنگ ڈیولپمنٹ چاہیے. 2-3 گیم چینجر مجھے نظر آ رہے ہیں اس سال کے آخر میں. ایک گیم چینجر ہے شوکت خانم کی کمپلیشن اور دوسرا گیم چینجر ہے ملیر ایکسپریس وے. M9 لنک روڈ آلریڈی ہو چکا ہے. اس کی انوگریشن جس دن ہوگی اس دن آپ دیکھیں گے کہ چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. تو یہ جو لوگ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ پہ بلیو کرتے ہیں یا جو لوگ ایک ایسی جگہ پہ رہنا چاہتے ہیں جہاں پہ پرفضا مقام ہو, اوپننیس ہو اور ایک نیچرل لک ہو, لینڈسکیپ کراچی میں ایسا لینڈسکیپ کہیں پہ بھی نہیں ہے کہ جہاں کہیں پہ آپ کو پوٹوہاری ٹچ آ رہا ہوتا ہے, کہیں پہ آپ کو وہ سیمی ماؤنٹینس ٹچ آ رہا ہے, کہیں پہ آپ کو. اور DHA سٹی کے اندر تو کسی بھی لینڈسکیپ کو ہم نے ڈسٹرب ہی نہیں کیا. آپ نے دیکھا ہے روڈیں نیچے بھی جا رہی ہیں, اسی کو جو ہے وہ امپروو کیا اور لینڈسکیپ کو آپ نے جو ہے نیچرل جو چیزیں اس کو آپ نے ٹچ نہیں کیا. کچھ پلاٹ جو ہیں وہ پہاڑی کے اوپر ہیں, کچھ پلاٹ جو ہیں وہ دوسری جگہوں پہ ہیں. تو یہ تو سارا ایسی خوبصورت جگہ ہے رہنے والی اور وہاں پہ لوگ آ کے رہیں گے تو اچھا لگے گا. صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے جو فوڈ چینز ہیں ہمارے جو بڑے فوڈ چینز ہیں ان کی اپ کمنگ اٹریکشنز کیا ہے, کون سے فوڈ چین آ رہے ہیں؟ KFC جو ہے انہوں نے جگہ وہ لے لی ہے جہاں پہ ان کا بورڈ بھی لگا ہوا ہے اور پروبیبلی عید کے بعد وہ وہاں پہ اپنا کنٹینرائز شروع کریں گے اور اس کے بعد اپنا بنانا شروع کریں گے. کباب جی کا بھی ہو گیا ہے اور وہ بھی وہاں پہ آ رہا ہے اور اس کے علاوہ کوشش کر رہے ہیں کچھ اور فوڈ آؤٹ لیٹس کو لانے کی وہاں پہ تاکہ کچھ اٹریکشنز اور آئیں گی تو پھر لوگ آنا شروع ہوں گے. جیسے ہم بہت ساری جگہوں پہ دیکھتے ہیں کہ جیسے فوڈ گالا ہوتا ہے یا کوئی پسند میلہ ہوتا ہے. جی میری اپنی ایک سجیشن تھی کہ جیسے DHA سٹی میں اگر DHA سٹی سیکرٹری جب میں آ رہا تھا میری نامنیشن ہوئی تھی تو میرے دماغ میں ایک چیز تھی کہ لوگوں کے اٹریکشنز لوگوں کو جو ہے وہ لے کے آنے کے لیے بڑی اچھی اگر سجیشن ہے کہ جیسے ہم پسند میلہ کریٹ کرتے ہیں DHA سٹی اور ڈیفٹریا کے ساتھ جوائنٹ وینچر کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور ہمارے جتنے بھی ڈیفٹریئنس ہیں ان کی فیملیز ہیں ان کے ایسوسیٹ ممبرس ہیں
उनका स्टाफ है और भी लोग, अदर लोग जितने भी हमारे सिविलियंस हैं, तो वो वहाँ अप्रोच करते हैं, तो वो एक बड़ा अच्छा साइन होगा कि वहाँ फूड गाला और कोई गजल नाइट इस तरह का जैसे बसंत मेला होता है क्रिएट हम करते लोग हैं। बिल्कुल काम करने को तैयार हैं। अगर आपको याद हो, वो 2021 में Musical 31 night। दिसंबर को म्यूजिकल नाइट की थी। वी वर एक्सपेक्टिंग 7-8 हज़ार लोग, 13,000 लोग बहुत आ गए और जबरदस्त था बहुत वो। जबरदस्त हुआ था। तो हम इस तरह के वेंचर्स करना चाहते हैं। पिछले दिनों हालात मुल्क के कुछ इस तरह चल रहे थे कि जिसमें हमने खुद महसूस किया कि कोई गाने बजाने का काम अगर हम करेंगे तो शायद लोग एतराज़ करें। इस वजह से हमने फिर वो Avoid बसंत किया। मेला और वो अवॉइड किया, क्योंकि मुल्क के हालात, महंगाई इतनी बढ़ गई है और बाकी चीज़ें, इस वजह से। मेरे हिसाब से काशिफ साहब, अब जो हालात हैं हमें उसी में सरवाइव करना हाँ, है, करना तो हमने उसी में अपनी खुशियां भी ढूंढनी है, हम्म। उसमें हमने अपना कारोबार भी करना है, अपने बिजनेस एवेन्यूज भी ढूंढने हैं। अच्छा, नीचे जो हमारा सिटी है वहाँ पर जो गोल्फ है, हमारा गोल्फ कोर्स है, उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बताइए कि उसकी क्या पोजीशन है। कुछ सरप्राइज रहने देना। अच्छा देखिए व्यूवर्स, कुछ सरप्राइज रहने देते हैं, और वो आगे की जो है हम अपने जो है इसी reviews महीने। के अंदर इसी महीने इसी रखेंगे। महीने इंशाल्लाह। तो डीसी के हाइट्स के हवाले से थोड़ा सा मुझे बताएंगे। हाँ, डीसी के हाइट्स पे वैसे भी जो हमारे प्रोसीजर है वो स्टार्ट कर दिया है बिल्डर्स ने, और हमने इसको रखा भी था कि मई के एंड में इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी। इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ये अपने टाइम पे स्टार्ट ठीक है काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया। अच्छा, मेरी अपनी सजेशन है, मेरी काशिफ साहब से आज फर्स्ट मुलाकात है ऑफिशियली। वैसे हमारी मुलाकात रही है और 2 साल में भी आता रहा हूँ और मुलाकात रही इनसे। मेरी एक सजेशन है काशिफ साहब से कि बड़ी जबरदस्त शख्सियत के मालिक हैं और बहुत ही कोऑपरेटिव हैं, और टीचर सिटी के अंदर जो है मार्केटिंग डिपार्टमेंट के हेड हैं और इनका बड़ा किरदार है। मार्केटिंग का काम, मार्केटिंग ब्रांड जो है वो मार्केटिंग जो है होती है, तो उसी तरीके से वो चीजें चलती हैं। तो सीइंग इज बिलीविंग। तो मैं काशिफ साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि एज अ डीची सिटी सेक्रेटरी कि इंशाल्लाह ताला आफ्टर ईद मेरी रिक्वेस्ट होगी कि हमारे जितने भी एजेंट्स हैं जो पायनियर वर्क करते हैं डीची सिटी के अंदर, उनसे हमारी एक इंटरेक्शन हो, एक हमारी मीटिंग हो, जिसमें आप थोड़ी ब्रीफिंग दें उनको डीची सिटी के हवाले से, ठीक है। मैप के साथ। तो इंशाल्लाह ताला वो हम एंगेज करेंगे सारी चीजें। तो काशिफ साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत आपने मुझे शुक्रिया सर टाइम दिया। आपका। और इंशाल्लाह ताला हमारी आपस में मुलाकात रहेगी और हम बेटरमेंट डीची सिटी और डेफ्टेरिया के लिए हम इंशाल्लाह ताला काम करते बिल्कुल रहेंगे। बिल्कुल, मैं आपके लिए हाजिर हूँ, और आप मार्केटिंग है, मैं भी आपकी मार्केटिंग टीम का एक तरीके से हिस्सा हूँ, और ये हमारा काम है और हमारे सोर्स ऑफ इनकम है। तो इंशाल्लाह ताला मुझे आप अपने साथ पाएंगे देगा सर, बिल्कुल। और हमारी तरफ से भी हर किस्म की सपोर्ट आपको अवेलेबल है इंशाल्लाह। मेरी पूरी मैनेजमेंट कमेटी बशमूल हमारे सदर प्रेसिडेंट हमारे जवाहर इकबाल भाई हैं, हमारे जनरल सेक्रेटरी नजीर भाई हैं, हमारी 30 मेंबरान में एक मेंबरान का इजाफा हुआ है। अब हमारे 31 मेंबर्स हैं अच्छा, कमेटी के, क्योंकि पहले 30 सीटें थी, अब एक सीट का हमने इजाफा किया है जिसमें मेरे टाउन के सेक्रेटरी भी इंक्लूड हुए हैं। तो 31 मेंबर्स हैं हमारे। इंशाल्लाह ताला हमारी ऑफिशियली आपसे मुलाकात भी रहेगी आफ्टर ईद। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। ये हमारे कर्नल काशिफ साहब से, डीसी सिटी मार्केटिंग हेड, इनसे आज हमारी बातचीत हुई और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयरिंग भी हुई है। तो फर्दर इंशाल्लाह ताला आप वेट कीजिएगा, आपको अगले जो है सेगमेंट में इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। थैंक यू वेरी मच।